أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اے میرے رب میرا سینہ میرے لیے کھول دے اور میرے کام کو مجھ پر آسان کر دے اور میری زبان کی گرہ بھی کھول دے تاکہ لوگ میری اچھی طرح بات سمجھ سکیں. اسٹوڈنٹس کہتے ہیں ہم چیزیں پڑھتے ہیں بھول جاتے ہیں، انشاءاللہ اللہ کے کلام کی برکت سے آپ پڑھیں گے اور بھولیں گے نہیں. چیپٹر 7 ہے، ویکٹرز چیپٹر کا نام ہے، ایکسرسائز 7.2 ہے. اس کے آج بہت سارے کوسچن میں اپلوڈ کروں گا انشاءاللہ، اللہ نے چاہا تو. تو سٹارٹ کرتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اے بی سی اینڈ ڈی آر، یہ پوزیشن ویکٹرز دیے ہوئے، پوائنٹس نہیں دیے ہوئے، پوزیشن ویکٹر دیے ہوئے. اے پوائنٹ ہے اس کا پوزیشن ویکٹر یہ ہے 2i-j+k. بی پوائنٹ ہے اس کا پوزیشن ویکٹر 3i+j ہے. سی پوائنٹ ہے اس کا پوزیشن ویکٹر 2i+4j-4k ہے. ڈی پوائنٹ کا پوزیشن ویکٹر ہے -i-2j+k ریسپیکٹیولی. شو ڈیٹ، یہ لائن ہے اے بی از پیرل ٹو لائن سی ڈی. ہم نے دو لائنز کو پیرل پروف کرانا ہے. سب سے پہلے پوزیشن ویکٹر کا مطلب ہوتا ہے کسی پوائنٹ کو اوریجن سے ملانا. اے کو اوریجن سے ملائیں گے، او اے اس کی ویلیو اس نے خود سے دی ہوئی ہے. پوزیشن ویکٹر آف اے سے مراد ہے یہ او اے ہے. او اے کس کی اکول ہے 2i-j+k. اور بی پوائنٹ کا پوزیشن ویکٹر اس نے دیا ہوا ہے او بی، جس کی ویلیو کیا ہے 3i+j ہے. اور یہ سی کا پوزیشن ویکٹر ہے او سی، ٹھیک ہے، جس کی ویلیو کوشچن میں اس نے دی ہوئی ہے 2i+4j-2k. ڈی پوائنٹ کا پوزیشن ویکٹر او ڈی، اس نے کوشچن میں دیا ہوا ہے -i-2j+k. اب ہم نے پروو یہ کرنا ہے ویکٹر اے بی پیرل سی ڈی ویکٹر کے. تو ہم نے سب سے پہلے اے بی ویکٹر فائنڈ کرنا ہے. ویکٹر کی ڈیفینیشن کیا آتی ہے، سیکنڈ پوائنٹ بی ہے اس کا پوزیشن ویکٹر او بی، اس میں سے مائنس کریں گے فرسٹ پوائنٹ اے ہے اس کا پوزیشن ویکٹر او اے. تو او بی کی ویلیو آپ کے سامنے 3i+j ہے، یہ پٹ کر لی مائنس کا سائن. او اے کی ویلیو 2i-j+k ہے، ویلیو پٹ کر دیے بریکٹ، سمپلیفائی کرتے ہیں 3i+j ایز اٹ از لکھیں گے، مائنس ملٹیپل ہوگا بریکٹ کے اندر، ان تینوں ویلیوز کے سائن چینج ہوں گے. 2i+ کا وہ مائنس میں چینج ہو جائے گا، مائنس ہے جے یہ پلس جے میں کنورٹ ہو جائے گا، پلس کے ہے یہ مائنس کے میں کنورٹ ہو جائے گا. اب 3i-2i اکٹھے کر کے لکھ دیتے ہیں، جے پلس جے اکٹھے کر کے لکھنا تھا اور مائنس کے، ٹھیک ہے. یہاں پہ اب اس کو سالو کرتے ہیں. تھوڑا سا اس میں ایک ٹائپنگ کا ایشو تھا، اس کو میں ریزالو کر. تو یہ جے پلس جے، یہ جے اور جے تھا، جے پلس جے آ گیا، مائنس کے آ گیا. اب اس کو فردر سالو کرتے ہیں. 3i میں سے 2i-، اوکے کیا رہ جائے گا، i رہ جائے گا. جے پلس جے کیا ہو جائے گا، 2j ہو جائے گا، اور مائنس کے آپ کے پاس آ جائے گا. ایک ویکٹر آپ نے فائنڈ کر لیا. اب دوسرا ویکٹر سی ڈی ہے، سی ڈی سیکنڈ پوائنٹ ڈی ہے اس کا پوزیشن ویکٹر او ڈی، مائنس کریں گے فرسٹ پوائنٹ سی ایس کا پوزیشن ویکٹر او سی. او ڈی کی ویلیو آپ کے سامنے یہ ہے -i-2j+k، -i-2j+k. تو یہ ویلیو پٹ کرتے ہیں، او ڈی کی ویلیو یہ -i-2j+k ویلیو پٹ کر دی. او سی یہ اس کی ویلیو 2i+4j-2k پٹ کر لی، سینٹر مائنس کا سائن آ گیا. اب بریکٹ کو سالو کرتے ہیں، -i-2j+k ایز اٹ از آ جائے گا، مائنس کا سائن ہے بریکٹ کے اندر، ملٹیپل ہوگا 2i+ کا تھا وہ مائنس میں کنورٹ ہو جائے گا، 4j+ کا تھا -4j بن جائے گا، -2k تھا +2k بن جائے گا. اب اس کو فردر سالو کرتے ہیں. تو یہ -i اور -2i اکٹھے کر کے لکھ لیں گے، -2j اور یہ -4j اکٹھے کر کے لکھ لیں گے، کے اور 2k اکٹھے کر کے لکھ دیے ہیں. نہ بھی لکھیں کوئی پرابلم نہیں، لیکن آپ کو زیادہ ڈیٹیل میں زیادہ اچھا سمجھانے کے لیے میں نے i, j اور k الگ الگ کر کے لکھیں. -i اور -2i کتنے ہو جائیں گے، -3i، -2j اور -4j کتنے ہو جائیں گے، -6j، k میں 2k ایڈ کریں گے 3k. اب یہاں پہ دیکھیں -3 کامن آ سکتا ہے. اگر ہم 3i میں سے -3 کامن لیں گے تو i بچ جائے گا، ٹھیک ہے. -6j میں سے -3 کامن لیں گے تو +2j بن جائے گا. دیکھیں اگر ملٹیپلائی کرتے ہیں -3 کو 2j کے ساتھ تو -6j بنتا ہے، ٹھیک ہے. -3 کو ہم -k سے ملٹیپلائی کریں گے +3k بنتا ہے، ٹھیک ہے. تو -3 اگر کامن لیا 3k میں سے تو -k بچ جائے گا. اور یہ دیکھیں i+2j-k، i+2j-k یہ
किसकी इक्वल है, ए बी वेक्टर के ऊपर के इक्वल है। ए बी वेक्टर की वैल्यू आई प्लस टू जे माइनस की, हमने ये ए बी वेक्टर फाइंड किया था, उसकी जगह पे आई प्लस टू जे प्लस माइनस के की जगह पे ए बी वेक्टर पुट कर लिया। एक वेक्टर अगर दूसरे वेक्टर का मल्टीपल हो, ठीक है, दोनों दोनों वेक्टर पैरेलल होते हैं। टू वेक्टर्स वी एंड डब्ल्यू इन स्पेस आर पैरेलल, ये एक जनरल वेक्टर्स के नाम लिखे हैं, कोई भी वेक्टर हो सकते हैं, जैसे यहाँ पे एक वेक्टर ए बी है और एक वेक्टर सी डी है। तो एक वेक्टर अगर दूसरे वेक्टर को हमने चेक करना है पैरेलल है इन स्पेस आर पैरेलल इफ देयर इज ए स्केलर सी साइड डैट, यानी कि अगर किसी भी वेक्टर को इसी स्केलर के साथ मल्टीप्लाई किया जाए, ठीक है, तो वो पैरेलल होते हैं। पैरेलल वेक्टर कब होते हैं, अगर एक वेक्टर को दूसरे वेक्टर के साथ मल्टीप्लाई किसी नंबर के साथ मल्टीप्लाई किया जाए, एक वेक्टर को किसी स्केलर के साथ या किसी नंबर के साथ मल्टीप्लाई किया जाए तो दूसरा वेक्टर आ जाए, तो वेक्टर पैरेलल होते हैं। वेक्टर पॉइंट इन द अपोजिट डायरेक्शन, ये होता है अगर सी नेगेटिव हो, ये जो स्केलर है सी, ये कोई भी स्केलर हो सकता है, 1, 2, 3 पॉजिटिव में भी माइनस में भी। तो अगर ये स्केलर जो है वो नेगेटिव हो, जैसे माइनस की स्केलर है ये नेगेटिव है, तो वेक्टर्स आर इन अपोजिट डायरेक्शन है तो पैरेलल, लेकिन अपोजिट डायरेक्शन में, यही हमने प्रूव करना था वेक्टर पैरेलल है, चाहे सेम डायरेक्शन में हो चाहे अपोजिट में, हमने तो पैरेलल प्रूव करना था। एक वेक्टर अगर दूसरे वेक्टर का मल्टीपल हो तो वो पैरेलल होते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को आप लाइक भी कर दें, सब्सक्राइब भी कर दें और दूसरों के साथ